مولانا محمد موجود والکرم باری کو سلیم صلو علیہ الصلات والسلام علیک یا رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم ابھی ہمارے شاداب و پیکر صاحبان کی شاعری ہوگی چند شعر میں پڑھتا ہوں ملاحظہ کریں حافظ قرآن کا اے سبحان اللہ حافظ قرآن کا جاگا نصیب واہ واہ فیض قرآن کا حافظ قرآن کا جاگا نصیب واہ واہ ایک شعر میں پڑھتا ملاحظہ کریں کہ غوث خواجہ اور رضا کے فیض سے ہو فاض کے غوث خواجہ ہاتھوں کو اٹھا کے کہہ دیں سبحان اللہ آپ کو خوشی نہیں ہے دستار بندی کا منظر دیکھ کر سب لوگ کہہ دیں سبحان اللہ اور زور سے اور زور سے اور زور سے بولیں سبحان اللہ کہ غوث و خواجہ رضا کے فیض سے ہو فاض کے مگاتا سر پہ سیرا واہوا علم دین سے جگ مگاتا سیرا واہوا علم دین سے جگ مگاتا سر سہرا واہ واہ اور مناظر عالم اسلام حضور مفکر اسلام علامہ مفتی محمد شمشاد رضوی صاحب اللہ بیٹھے ہیں ایک شعر حضرت کے قدموں کا بوسہ لے کر آپ تک پہنچاتا ہوں ملاحظہ کریں کہ یہ کلام اللہ کے پاروں کی برکت دے یہ کلام اللہ کے پاروں کی برکت دیکھیے ہے ہزاروں میں الگ ہے ہزاروں میں نعرہ تکبیر نعرہ رسالت خطیب اہل سنت خطیب اہل سنت حضرت علامہ احمد رضا صاحب قبلہ
नारे तकबीर नारे रिसालत। ये शेर देखे एक दफा कहते हैं सुभान अल्लाह के है कलाम अल्लाह के पारों की बरकत देखिए है हजारों में अलग हाँ है हजारों में अलग हाफिज का चेहरा वाह साहब सिमला के हवाले से एक इस्लाम जो हुजूर अल्लामा सिमतुल्लाह साहब सिमला के चेहरे को देखिए और ये आखिरी शेर सुनिए शादाब भाई को सुनना है ज़िया इस्लाम जो इल्मी दारा है यहाँ है ज़िया इस्लाम जो जनाबे सिबगतुल्लाह वाह वाह इसको सींचे है जनाबे सिबगतुल्लाह वाह वाह हाफिजे कुरान का जागा नसीबा